السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نصیحت کیجئے، بے شک نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں یہ حکم دیا ہے اپنے نبی کو کہ آپ مومنوں کو نصیحت کرتے رہیں. میرے آپ کے حبیب جمعہ خطبہ کے علاوہ بھی گاہے بگاہے اپنے ساتھیوں کو جمع کر لیتے تھے، نمازوں کے بعد کبھی کبھار باز کرتے تھے اور ان کو سمجھاتے سکھاتے رہتے تھے، کیونکہ یہ مجالس ایمان کی ترقی کا ذریعہ بنتی ہے، اللہ کے قرب کا باعث بنتی ہے. اس وعظ کی مجالس کے اسلوب مختلف ہوتے تھے، کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جسیلی گفتگو بھی کرتے تھے. خطبہ جمعہ کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رگیں ہیں نا، یہ پھول جاتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ سرخ ہو جاتا تھا. یعنی آپ زور کے ساتھ بیان کرتے تھے کان احمر وجہ، آپ کا چہرہ سرخ ہوتا، کانہ منذر و جیش، وہ کہ آپ کسی لشکر کو ڈرا رہے ہیں. یہ ایک انداز تھا گفتگو کرنے کا. کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب سنتے اور خوابوں کی تعبیر ذکر کرتے تھے، کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پچھلی قوموں کے قصے اور واقعات کے ساتھ یاد دہانی کرواتے تھے. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پچھلی قوموں کے واقعات کا تذکرہ کرتے تھے اور لوگوں کو ان واقعات سے اللہ کے قریب کرتے تھے، نیک لوگوں کے قصے اور واقعات بیان کر کے ان کے دلوں کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے. یہ مختلف اسلوب اور انداز ہیں گفتگو کے. تو ہم نے پچھلی مجلس میں ایک قصہ شروع کیا تھا، اور وہ قصہ تھا تین لوگوں کا. تین لوگ سفر پہ گئے اور طوفان سے دوچار ہوئے، یا بارش کی وجہ سے ایک غار میں پناہ لینے پہ مجبور ہوئے. تو پھر آخر کار جب انہوں نے اس غار سے نکلنے کے لیے پتھر کو ہٹانے کی پوری کوشش کی، لیکن پتھر اپنی جگہ سے ہلنے کو نہ آیا، تو پھر یہ تینوں میں سے یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو گئے کہ اب اللہ ذوالجلال سے دعا کے بغیر نجات ممکن نہیں ہے. جب دنیا کے سارے اسباب فیل ہوتے ہیں اور دنیا کے سارے اسباب انسان بروئے کار نہ لاتا ہے، تو پھر ایک ذات ایسی ہے جو بغیر اسباب کے بھی اپنا کام کر دیتی ہے اور اپنے حکم کو نافذ کر دیتی ہے، اور وہ کس کی ذات ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. ایک مومن کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس کا اعتماد، اس کا توکل اپنے رب پر ہونا چاہیے. ہم نے پچھلی مجلس میں ان میں سے ایک شخص کے قصے اور واقعے کے اوپر تفصیل سے گفتگو کی تھی، اور اس سے ملنے والے اسباب کو ذکر کیے تھے. کیسے اس کی نیکی؟ شاباش، وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کو اولاد پر ترجیح دیتا تھا. اس کی زندگی کا معمول یہ تھا، ماں باپ کے حق کو مقدم کیا ہے. یا یہ بات بھی یہ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، سورۃ ترمذی کی حدیث ہے، تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ. اچھے دنوں میں، اسودگی کے دنوں میں، صحت کے ایام میں اللہ کو پہچانیے، جب تجھ کو برے دن تیرے اوپر آئیں گے تو اللہ تجھے پہچان لے گا. یہ اچھے دنوں کی بات ہے نا، جب ماں باپ کی خدمت کیا کرتا تھا، والدین کا احترام کیا کرتا تھا، ان کو اولاد پر مقدم کیا، اس کے بس میں تھا اور وہ مسلسل عمل کر رہا تھا. اور یہاں یہ بھی لکھا ہے
بعض محدثین نے اس کی شرح میں کہ اصل میں والدین کی خدمت تو سب ہی کرتے ہیں لیکن اس کی جو خدمت کا انداز باقی لوگوں سے مختلف تھا کہ اس نے یہ معمول بنایا ہوا تھا، یہ اس کا ہمیشہ کا عمل تھا۔ اور وہ حدیث بھی آپ سنتے رہتے ہیں، بعض وقت عمل چھوٹا سا ہوتا ہے، نیکی بڑی معمولی سی ہوتی ہے، لیکن اس کے اوپر دوام اور ہمیشگی کی وجہ سے اس کی قدر و قیمت بڑھ جاتی ہے، اس کے اوپر دوام اور ہمیشگی کی وجہ سے اللہ کے ہاں اس کا مقام بڑھ جاتا ہے، اور پھر وہ نیکی جو قبولیت کے مقام پہ پہنچتی ہے تو بڑی بڑی مصیبتوں کے ادھارے کا سبب بن جاتی ہے۔ تو اس بندے کے ساتھ بھی کچھ اس قسم کا معاملہ تھا۔ ماں باپ کے حق کی ادائیگی میں وہ حدیث بھی آپ کو یاد ہوگی، خیر الاعمال احب الی اللہ احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان کلا، رب ذوالجلال کو وہ نیکی بڑی محبوب ہے جو دائمی ہو، ہمیشہ کے اوپر مستمل ہو، روزانہ کی ہو، بھلے وہ تھوڑی کیوں نہ ہو۔ یہ بھی یقیناً اس بندے کے اس واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے۔ آئیے دوسرے شخص کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ ان میں سے دوسرا شخص وہ بھی ایک فتنے کے اندر مبتلا تھا، اس کے الفاظ حدیث کے، اللہم انہ کانت لی ابنت ام، میرے چچا کی بیٹی تھی، کانت احب الناس الی، لوگوں میں سے سب سے زیادہ محبت میرے دل میں اس کی تھی، میرے لیے انتہائی محبوب تھی۔ اور یہاں سے وہ اپنی بات کو شروع کرتا ہے، یہ وہ شخص ہے جو عورت کے فتنے کے اندر مبتلا ہو چکا تھا، اور عورت کا فتنہ اتنا خوفناک فتنہ ہے کہ اللہ اکبر کبیرہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس فتنے سے ڈرایا ہے۔ بخاری مسلم کی حدیث حضرت ابو سعید اسے روایت کرتے ہیں، فرمایا ما ترکت بعدی فتنة اضر علی الرجال من النساء، میں اپنے جانے کے بعد مردوں کے لیے سب سے نقصان دہ فتنہ چھوڑ رہا ہوں تو وہ عورت کا فتنہ ہے۔ یہ صرف عورت کا فتنہ ہی نہیں تھا، عورت کے ساتھ محبت اور عشق سے بھی دوچار تھا، یہ جلتی کے اوپر تیل ڈالنے والی بات ہے۔ یہ دوسری ازمائش اس کی یہ تھی، یہ صرف وہ صرف عورت کے فتنے مبتلا نہیں ہوا بلکہ اس کی محبت۔ اور یاد رکھیے، جب خاتون ہو یا مرد ہو، مرد ہو یا عورت ہو، جب کسی کب اس فتنے کے اندر مبتلا ہوتے ہیں تو پھر اس کو نہ اپنی باپ کی عزت کا احساس ہوتا ہے، نہ اپنے بھائی کی عزت کا احساس ہوتا ہے، نہ اپنے خاندان کا احساس ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے رہتے ہیں فیس بک پہ، میڈیا پہ لوگوں کے واقعات اور قصے، مرد اور عورتیں کس کے اندر اپنے خاندان کی پگڑی کو اچھال دیتے ہیں، وہ ماں اور باپ دنیا میں منہ دکھانے کے لائق نہیں ہوتا، وہ بھائی معاشرے کے اندر اس کا جی چاہتا ہے کہ زندہ زمین میں گھڑ جاؤں اس زندگی سے، میرے لیے دنیا سے، اس زمین کے سینے پر جینے سے زمین کے اندر چلے جانا میرے لیے بہتر ہے، جب کسی اس قسم کی وہ ازمائش سے دوچار ہوتے ہیں۔ بڑے بڑے خاندان، بڑے بڑے خاندان اس قسم کے فتنے میں مبتلا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ ہماری اولادوں کو، ہمارے عزیزوں کو، ہمارے بھائیوں کو، ہماری بیٹیوں کو، اللہ تعالیٰ بیٹیوں کے لیے دعا کیا کریں کہ ہماری عزت کا باعث بنی رہے، ہماری نیک نامی کا باعث بنی رہے، ہمارے لیے ان کی زندگی اعزاز کا ذریعہ بنا رہے، اور ہمارے لیے ان کی پرورش اللہ کے قرب کا ذریعہ بنا رہے، ہماری اولاد، ہمارے بیٹے ہمارے لیے کسی ندامت کا باعث نہ بن جائے۔ تو یہ شخص بھی اس قسم کے فتنے کے اندر مبتلا تھا، صرف عورت کا فتنہ نہیں تھا بلکہ اپنی قریبی عزیزہ اور چچا کی بیٹی کے ساتھ محبت کے فتنے کے اندر بھی ساتھ مبتلا تھا، اور اللہ کے رسول نے ڈرایا اس فتنے سے۔ صحیح مسلم میں حدیث حضرت ابو سعید خدری سے روایت کرتے ہیں، ان الدنیا حلوۃ خضرۃ، یہ دنیا بڑی میٹھی ہے، دنیا بڑی سرزد و شاداب ہے، اور فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ مُسْتَخْلِفَكُمْ فِيهَا، رب ذوالجلال کی دنیا تمہارے سپرد کرنے والا ہے، اور دنیا میں تمہیں اپنا نائب بنانے والا ہے، اور یہ دنیا تمہارے حوالے کرنے والا ہے، فَيَنظُرْ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، ایک انسان کو چاہیے اور اللہ دیکھتا ہے کہ تم اس دنیا میں کیسے زندگی گزارتے ہو، اس دنیا کے ساتھ تمہارا معاملہ کیسا ہے، یہ دنیا میں تمہارے جینے کا انداز کیسا ہے۔ فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَاءَ، دنیا سے بچو، عورتوں سے بچو۔ اور آج تو ہم اس فتنے کے اندر سفر کریں، آپ جہاز میں سفر کریں، بسوں میں سفر کریں، ہاسپٹل میں جائیں، دکانوں میں جائیں، اس فتنے کے اندر اس قدر ہم مبتلا ہو چکے ہیں۔ بعض اچھے اچھے خاندان کے لوگ
وہ بھی اللہ اکبر کبیرہ، مجھے بڑے دکھ کی بات ہے، ایک بڑے اچھے خاندان کا آدمی جس کے باپ کی بڑی عزت، جب دیکھا گیا کہ اس کی پوتی وہ لاہور کے اندر کسی ڈرامے کے اندر کام کر رہی ہے، دادے کو پتہ ہی نہیں چلا، اور بعد میں کہیں فوٹو دیکھی اور فوٹو ان کو چچے کے ہاتھ میں لگی، اور چچا نے پھر اپنے ایک دوست سے کہا کہ اپنے میرے اس بھائی سے بات کرو، ہم تو ڈرتے ہیں بھائی سے کہ ہم اس سے یہ بات کر نہیں سکتے، یہ فتنہ ہے، اور باپ بھی اپنی اولاد کی محبت کی وجہ سے، بسکت ماں اور باپ اپنی اولاد کی محبت کی وجہ سے خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے یہ فتنہ ہے، بیٹی نے فیصلہ کر لیا میں نے شو بزنس میں جانا ہے یا شو بزنس میں جانا ہے، پھر اس وقت والدین بھی بسکت یہ امتحان ہے والدین، یعنی ایسے واقعات ابھی یہ موجودہ دور کی بات کر رہا ہوں، اس لیے میرے آپ کے حبیب نے فرمایا فتقوا الدنیا واتقوا النساء، دنیا سے بچو اور عورتوں سے بچو، دنیا اگر گزارا ہو رہا ہے کوتے لا یموت ہے، زندگی کے ایام بیت رہے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرے، آپ کسی سے سوال کرنے کی نوبت نہیں آ رہی، اسی کے اوپر شکر گزاری کیجیے، میرے آپ کے حبیب نے جب مدینہ چھوڑا تھا تو کوئی بڑا قصر اور مال چھوڑ کے نہیں گئے، وہ دو تین میٹر کا، چار میٹر کا، پانچ میٹر کا گھر چھوٹے چھوٹے اجرے چھوڑ کے گئے تھے، آپ نے تو افراد تیار کیے تھے، آپ نے ابوبکر تیار کیا، عمر تیار کیا، عثمان علی تیار کیا، عمر بن عاص کو تیار کیا، خالد بن ولید کو تیار کیا، میر معاویہ کو تیار کیا، آپ نے اس قسم کے لوگ تیار کیے تھے، مجھے اور آپ کو بھی اپنی زندگی میں ایسے افراد تیار کرنے چاہیے جو امت کا یہ بوجھ اٹھا سکے اور اس امانت کو آگے منتقل کر سکے، سارا فوکس دنیا پہ بھی، آٹھ گھنٹے ڈیوٹی، پھر چار گھنٹے اوور ٹائم، پھر رات کو ٹائم، پھر دن کو، اور پھر اللہ اکبر کبیرہ، میرے پاس اپنے رب کی بندگی کا وقت ہی نہ ہو، یہ بھی کوئی زندگی ہے، تو آپ نے فرمایا فتقوا الدنیا واتقوا النساء، دنیا سے بچو عورتوں سے بچو، فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةَ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَاءِ، بنی اسرائیل کا پہلا امتحان اور پہلی آزمائش عورتوں کے حوالے سے تھی، تو یہ شخص بھی اپنے چچا کی بیٹی محبت سے دو چار ہوا، کہتے ہیں كُنْتُ أُحِبُّهَا كَأَشَدِّ مَا يُحِبُّ الرِّجَالُ النِّسَاءُ، اس کو اس قدر محبت کرتا تھا جیسے ایک مرد کسی عورتوں سے محبت کرتے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، لیکن اس فتنے کے سامنے کمزور پڑ گیا، اس کی ایمانی حالت کمزور پڑ گئی، اس عشق سے دو چار ہو گیا، اور یقیناً یہ ایک خوفناک فتنہ ہے جو عورت کا فتنہ ہے، اور یاد رکھیے اور صرف عورت کا فتنہ نہیں، قریبی عزیزہ بھی تھی جس سے ملاقات بھی آسان تھی، جس کے اوپر شک بھی نہیں ہو سکتا، جو گھر کے قریب بھی تھی، جس سے ملاقات بھی آسان تھی، جس سے ملنا جلنا بھی آسان تھا، یہ اور الگ ہے، اگر کوئی دور کی خاتون ہو تو پھر تو بندے کے لیے شاید وقت نکالنا پڑتا اور جانا پڑتا ہے، لیکن یہ بھی اس کے لیے امتحان کا باعث بن گیا، حتیٰ کہ اس سے اپنا دامن آلودہ کرنے کے لیے مطالبہ کر ڈالا، حدیث کے الفاظ ہیں فامتنعت منی، لیکن اس عورت کے اندر خوف الہی موجود تھا، خاتون کے اندر ڈر موجود تھا، وہ اللہ کی بندی، اللہ سے ڈرنے والی تھی، وہ تقوی سے لبریز تھی، اللہ کی خشیت سے اس کا دل بھرا ہوا تھا، لیکن اس تقوی کی وجہ سے وہ اس برائی کے لیے تیار نہیں تھی، اور میرے عزیزو ان فتنوں سے بچنے کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ وہ اللہ کا خوف اور اللہ کا ڈر ہے، اور اس کے اوپر انسان کو محنت کرنی چاہیے، اور اس کو بچا کے رکھنا چاہیے، اور اس کے لیے تگو دو کرنی چاہیے، اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اور یہ تقوی اور خوف کب آتا ہے، جب انسان کے اندر علم آتا ہے، جب علم کی مجالس کو سنوارتا ہے، اور جب علم کی مجالس میں آتا ہے، جب اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو سنتا ہے، جب اس کے ذریعے بندے کے دل میں اللہ کی معرفت اور پہچان زیادہ آتی ہے، اسی کے ذریعے اللہ کی تعظیم، اللہ کی محبت اور خوف زیادہ آتا ہے، تو یہ مجالس ہے، علم کی مجالس، قرآن کی تلاوت، قرآن کا ترجمہ، حدیث رسول، اس سے واقعات یہ میرے اندر اللہ کا خوف اور اللہ کی محبت کو اجاگر کرتے اور بڑھاتے ہیں، وہ خاتون بھی اللہ اکبر کبیرہ فامتنعت منی کہنے لگی کہ نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا، میں تیرے اس مطالبے کو تو پورا نہیں کر سکتا، عفیفہ تھی، پاک دامن تھی، اللہ سے ڈرتی تھی، رب کے خوف سے لبریز تھی، اسی طرح زندگی گزر رہی ہے، تک ایسے دن بھی آئے
کہ وہ بھوک سے دوچار ہو گئی، قحط سے دوچار ہو گئی، بارشیں بھی بند، زمین میں غلہ اگانا بھی بند کیا، لیکن اللہ اکبر کبیرہ، ان حالات میں شادی شدہ خاتون تھی، اس کا ایک بیٹا بھی تھا، جب اسے خوف محسوس ہوا کہ بھوک کی وجہ سے میں بھی مر نہ جاؤں اور میرا بیٹا بھی زندگی سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے، تو پھر ان حالات میں اللہ اکبر کبیرہ وہ اپنی عزت کو بھی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہو گئے۔ اور میرے عزیزوں، فقر اس سے پناہ مانگا کرے میرے آپ کے نبی ہر صبح اور ہر شام کو اس سے پناہ مانگے، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، یا رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں کفر سے بھی اور فقر سے بھی، فقیری اور محتاجی یہ ایسی دو ظالم چیزیں ہیں کہ انسان اپنی سب سے قیمتی چیز بھی اس کے لیے لینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ عزت سب سے بڑی چیز ہے خاتون کے لیے، لیکن یہ بھوک اور فقر جو ہے جس معاشرے کے اندر فقر ڈیرا ڈال لیتا ہے، جو معاشرہ بھوک سے دوچار ہوتا ہے وہ اپنی سب سے قیمتی چیز بھی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ بہت سارے واقعات آپ یوٹیوب پہ دیکھتے رہتے ہیں، خواتین مجبور ہو چکی ہیں اپنے بچوں کے لیے، روڈ پہ کھڑی ہیں، لاہور کی گلیوں پہ کھڑی ہیں، اسلام آباد کے چوکوں میں کھڑی ہیں، عزت کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے۔ جس گھر میں کام کرتی ہے گھر کا مالک اللہ اکبر کبیرہ اس کے اوپر اپنی نگاہیں رکھے ہوئے ہیں، اپنی عزت بیچنے پہ، اپنے فقر اور بھوک کو مٹانے کے لیے عزت بیچنے پہ لوگ تیار ہو گئے۔ اور اس سے یہ بات بھی یاد رکھیں، اسلام نے ان معاشرے کی اس بیماری کے خاتمے کے لیے بے شمار اسباب پیدا کیے ہیں، زکوٰۃ فرض کی ہے، کفارہ فرض کیا ہے، نظر کا کفارہ ہے، قسم کا کفارہ ہے، اللہ اکبر کبیرہ روزہ چھوٹنے کی صورت میں کفارہ ہے، 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، اللہ اکبر کبیرہ حج میں اگر احرام کے اندر کوئی آپ نے غلطی کی ہے 6 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے۔ آپ اسلام نے اس فقر کو دور کرنے کے لیے زکوٰۃ کا ایک نظام رکھا ہے، مال غنیمت کا ایک طریقہ موجود ہے کہ یہ سوسائٹی اور معاشرہ اس بیماری کے اندر نہ ڈوب جائے اور اس مصیبت سے دوچار نہ ہو جائے، اس فقر کو ختم کرنے کے لیے بھی اسلام۔ اور یاد رکھیے، جس معاشرے کی خواتین اپنی بھوک کو مٹانے کے لیے اپنی عزت کو داؤ پہ لگانے کے تیار ہو چکی ہیں، اس معاشرے کے امیر لوگ بھی قیامت کے دن رب کے کٹہرے میں کھڑے ہوئے، جو اپنے مال کی زکات نہیں دیتے، جس کو اپنے محلے کے اس فقیر کا پتہ نہیں، جس کو اپنے گاؤں اور اپنے محلے کے اس غریب کا پتہ نہیں کہ وہ کس حالت میں ہے اور کس قسم کرسی کے ایام میں ہے اور کس شدت کے اندر ہے، جس کے پاس کھانے اور پینے کے لیے چیز مہیا نہیں، جس کے اپنے بچے برانڈیڈ سوٹ پہنتے ہیں اور جوتے پہنتے ہیں، گھڑیوں جن کی خواتین برانڈیڈ برس استعمال کرتی ہیں، لیکن اس کے قریبی عزیز، اس کے اپنے رشتہ دار، اس کے گاؤں اور اس کے محلے کے لوگ وہ بھوک کی اس کیفیت میں پہنچے ہوئے ہیں کہ اپنی عزت بیچنے کے لیے تیار ہے۔ تو مالدار حضرات کو بھی سوچنا چاہیے اور یہ اللہ کے سامنے جواب دہی کے لیے تیار رہنا چاہیے، یہ مال کہیں میرے لیے قیامت کے دن اس سوال کے جواب کا بھی باعث بن جائے گا۔ تو بہرحال وہ خاتون اس بھوک کا ہاتھوں مجبور ہو کے اپنی عزت کا سودا کرنے کے لیے تیار ہوگی۔ شخص کہتا فاعطیتها 20 دینار علی ان تخلی بینی وبینها نفسها ففعلت، 120 دینار پر اس خاتون نے اپنی عزت کا سودا کر ڈالا، میرے ساتھ خلوت میں رہے گی۔ یاد رکھیے، یہ بھوک ہے جو بندے کے ایمان کا بھی بیڑا غرق کر دیتی ہے، یہ فقر ہے جو بندے کے ایمان کو، وہ خاتون جو کبھی پاک دامن تھی، ڈرنے والی تھی، عفیفہ تھی، گناہ سے بچی ہوئی تھی، زنا اور بدکاری سے دور تھی، آج بھوک سے مجبور ہو کے اس کا ایمان کمزور پڑا اور اپنا آپ دینے کے لیے تیار ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے فقر سے اور کفر سے، کمزور ہو گیا اس کا ایمان، اس نے اس کے مطالبے کو پورا کرنے کے لیے لبیک کہہ دیا۔ یاد رکھیے، وہ مال بھی اس نے 120 دینار دینے کا فیصلہ کر لیا۔ کہتے ہیں کہ جب میں اس سے برائی کرنے لگا تو اس خاتون نے کہا اتق اللہ فلا ولا تفوز الخاتم الا بحق ہی، اللہ سے ڈر۔ یہاں یہ بھی یاد رکھیے کہ انسان کتنا بڑا گنہگار ہو، جتنا بڑا پاپی ہو، جس قدر گناہوں میں اٹا ہوا ہو، ایک دائی کو چاہیے کہ آخری لمحات تک اسے نصیحت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، اس سے کنارہ کش ہو جانا، اس سے بالکل دور ہو جانا،
یہ کہنا کہ اس کے اوپر اثر نہیں ہے تو اثر ہی کوئی نہیں ہونا، یہ تو نکل گیا تھے مندا ہی کوئی نہیں، یہ بات درست نہیں ہے. آخری لمحات میں جب وہ اس عورت کی عزت کو داغدار داغدار کرنے لگا، اس خاتون کی زبان سے جملہ نکلا اتق اللہ، اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈر، تیرے لیے حلال نہیں ہے، میں تیرے لیے حلال نہیں ہوں، تو نکاح کر لے یا پھر تیرے لیے میں اس کیفیت میں حلال نہیں ہوں. اتق اللہ ولا تفوز الخاتم الا بحقه. بس یہ جملہ تھا کہ اس کے دل پہ اثر کر گیا، یہ ایک لفظ تھا جس کی وجہ سے وہ ڈر گیا. مال بھی تھا یا اللہ تھا یا وہ خاتون تھی یا وہ برائی کرنے والا تھا، اور کوئی تیسری ذات وہاں موجود نہیں تھی، لیکن اللہ کا ڈر، اللہ کا ڈر دل میں آ گیا، خوف الہی کو دل میں بٹھا لیا، اللہ کی محبت سے سرسار ہوا، رب کے پیار کو اس نے ترجیح دی، اس کا دل اللہ کے خوف سے بھر گیا اور اس نے چھوڑ دیا، اس خاتون کا راستہ چھوڑ دیا. اللہ اکبر کبیرہ. کہنے لگا انتلقی، چلی سا. اور اس نے پہلے بھی خاتون نے کہا تو اس کو اللہ کی قسمیں دی تھی، لیکن ڈر گئی، جب گناہ کرنے لگی تو ڈر گئی، اور ڈرنے کے بعد قالت اخاف اللہ رب العالمین، میں اپنے رب سے ڈرتی ہوں. اللہ اکبر کبیرہ. یہ رب سے ڈرنا انسان کو آخری مرحلے میں بھی بچا لیتا ہے. خوف الہی اگر آپ کے دامن میں موجود ہے جو کسی وقت بھی آپ کی زندگی کو محفوظ کر سکتا ہے اور آپ کی عزت کو بچا سکتا ہے. اللہ اکبر. اس لیے ہمیں مسلسل اپنے نفس کا معالجہ کرتے رہنا چاہیے اور اپنے نفس کا علاج کرتے رہنا چاہیے. کہتے ہیں جب کسی شخص کو واعظ کیا جائے، نصیحت کی جائے، اسے روکا جائے کسی گناہ سے یا حکم دیا جائے کسی عبادت پہ، بھلے انسان کمزور تو ہو سکتا ہے، حالات اسے کمزور تو کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ اس کے اندر وہ چنگاری موجود ہوتی ہے جو کسی وقت بھی بھڑک سکتی ہے. وہ تقوی اور خوف کی چنگاری کسی وقت بھی بروکار آ سکتی ہے اور وہ کسی وقت بھی بھڑک سکتی ہے. بس یہ جملہ تھا جس نے اس کے دل میں اللہ کا ڈر ڈال دیا اور خوف ڈال دیا، اور اس نے فوراً توبہ کی اور اللہ کی طرف رجوع کیا. لیکن یاد رکھیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، رب توبہ کے دروازے بند نہیں کرتا. اور یہ مومنین کی صفات اور عباد الرحمان کی صفات اللہ نے قرآن میں ذکر کیا، والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. مومن لوگ وہ ہوتے ہیں جب ان کو اللہ کی آیات کے ساتھ، ان کے رب کی آیات کے ساتھ نصیحت کی جائے، جب رب کا قرآن پڑھا جائے، تو پھر اس کے اوپر اندھے اور بہرے ہو کے گرتے نہیں ہیں، اس کے اوپر تدبر کرتے اور سوچتے ہیں. فضیل بن عیاض بھی ایک مرتبہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے گیا، اور جس گھر کی چھت پہ چڑھا تو اندر سے وہ شخص قرآن پڑھ رہا تھا. الم یعنی الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، گھر سے ڈاکہ ڈالنے کے لیے گیا تھا، چھت پہ چڑھا ہوا تھا اور چھت پھاڑ کے نیچے اترنا چاہتا تھا، یا کسی طرح وہ اس گھر میں داخل ہونا چاہتا تھا، لیکن گھر کا مالک رب کے قرآن کی آیات پڑھ رہا تھا. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا وہ وقت نہیں آیا کہ ایمان والے کا دل اللہ کے ذکر سے ڈر جائے؟ بس یہ جملے سننے ہی تھے کہ دل کی دنیا بدل گئی. ایک موقع زندگی میں ایسا آتا ہے. عمر بن خطاب کو دیکھ لیں، گھر سے نکلے تھے قتل کرنے کے لیے، لیکن جب اپنے بہن اور بہنوئی سے سورت طہٰ کی ابتدائی آیات سنتے ہیں، وہی عمر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یہ قرآن ہے، یہ کبھی بھی زندگی کو بدل سکتا ہے کسی وقت بھی. حضرت جبیر بن مطعم کہتے ہیں کہ میرے سینے پہ یا میرے دل میں اگر سب سے پہلی ٹھوکر لگی ایمان کے حوالے سے، میں نے اللہ کے حبیب کو دیکھا کہ وہ بیت اللہ کے اندر سورۃ طور کی تلاوت کر رہے تھے، اور سورۃ طور میں نے سنی اور میرے دل کے اوپر سب سے پہلی ٹھوکر لگی تھی. تو یہاں بھی بس یہ جملہ تھا بولنا اس خاتون کا، اور اس کے دل کی دنیا بدل گئی. اللہ فرماتے ہیں سورۃ آل عمران میں، والذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسهم، وہ لوگ جو کسی برائی کے ارتکاب کرتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، ذکر اللہ، اور پھر اللہ کو یاد کرتے ہیں، پھر اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کا خوف ان کے دل میں آ جاتا ہے، جواب دہی کا احساس بیدار ہو جاتا ہے، رب ذوالجلال کی محبت سے محرومی کا احساس زندہ ہو جاتا ہے. ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم، اور پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیتے ہیں، یا رب ہم تیرے بندے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کون گناہوں کو معاف کرنے والا ہے؟ ولم یسروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اور یہ وہ لوگ ہیں جو وہ گناہ کر رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر اصرار نہیں کرتے اور ان کو علم بھی ہوتا ہے. اللہ بڑا مہربان ہے، اور کبھی بھی مومن کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. کسی وقت بھی رب کے کرم کا پھیرا آ سکتا ہے،
اور اللہ کی رحمت کا جھونکا لگ سکتا ہے اپنے بچوں کے لیے اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے کسی وقت بھی آپ کی دعا مؤثر ہو سکتی ہے اور آپ کے اولاد کی بہتری کا باعث بن سکتی ہے اور اللہ اپنی کتاب میں کہتے ہیں وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسًا جو گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اپنے آپ اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ پھر اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا اور اللہ تعالیٰ کو بخشنے والا رحم کرنے والا ہی پاتا ہے اور اللہ تو وہ مہربان ہے جو اپنی کتاب میں کہتا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا کیوں إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ مومن کو کبھی بھی اپنے اللہ سے مایوس قل يا عبادي الذين اسرفوا ولا انفسهم محمد کریم سے کہہ دیجئے اے میرے وہ بندو جو اپنے آپ پہ زیادتی کر چکے ہو گناہوں سے اپنے دامن کو آلودہ کر چکے ہو رب کے حکموں کو پامال کر چکے ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا جب اس کے دروازہ کھٹکھٹا دیتا ہے اور جب اس سے اپنا کنیکشن ملا لیتا ہے جب اس کے در کا فقیر بن جاتا ہے جب اس کے سامنے جھولی پھیلا دیتا ہے تو وہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے کیوں معاف کرتا ہے انه هو الغفور الرحیم بے شک وہ بخشنے والا رحم کرتا ہے بہرحال اس شخص نے بھی بس یہ جملہ بولا اس نے تو اس کے دل کی دنیا بدل گئی اور میں بھی اپنے بھائی کے اندر یہ سبق بھی یہاں ملتا ہے کہ دوست اپنے روم میٹ اپنے بھائی میں کسی ایسے گناہ سے دوچار دیکھتا ہوں کسی ایسے گناہ سے اس کا دامن آلودہ ہے پھر یاد رکھیے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ نصیحت کیجئے بے شک نصیحت مومنوں کو نفع دیتی اگر آپ اس کے گناہ کو لوگوں کے سامنے ذکر کرتے ہیں تو یہ غیبت شمار ہوگا اگر آپ اسی سے ڈسکس کر لیتے ہیں میرے بھائی اس گناہ کے نقصانات کیا ہے تو اللہ کی محبت سے معلوم ہو رہا ہے تو اپنا مال ضائع کر رہا ہے تو اپنی عزت کو داؤ پہ لگا رہا ہے یہ تیرے لیے کتنے نقصان کا باعث بن سکتا ہے تیری عزت کے لیے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے شاید آپ کی وہ نجی مجلس اور آپ کی وہ انفرادی مجلس اور آپ کی وہ انفرادی نصیحت اس کی زندگی کی تبدیلی کا باعث بن جائے اور اس کو اللہ کے قریب کر دے اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بنا دے اس لیے جو ایماندار دل ہوتے ہیں یقیناً وہ نصیحت سے ڈر جاتے ہیں جن کے دلوں میں ایمان کی شمع موجود ہوتی ہے یا ایمان کی چنگاری موجود ہوتی ہے وہ کبھی بھی بھڑک سکتی ہے بس اس کو صرف آگ لگانے کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ اللہ کی محبت سے سرشار ہو سکتے ہیں صحیح بخاری میں حدیث حضرت انس سے روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انصر اخاق ظالما او مظلوما اپنے بھائی کی مدد کیجئے بھلے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ مظلوم کی مدد کی جائے لیکن ظالم کی مدد کیسے کرے فرمایا تحجزہ او تمنعہ من الظلم جب آپ اس کو ظلم سے روکیں گے ظلم سے منع کریں گے تو یہ ظالم کی مدد ہے تو بہرحال یہ تیسرا شخص بھی اپنا یہ قصہ اپنے اللہ کے سامنے ذکر کرتا ہے کہتے ہیں فانصرفت عنہا میں نے بس یہ جملہ سنا اور میں نے اپنا دامن بچا لیا اور نیک لوگوں کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ اللہ کی تعظیم بندے کے گناہوں سے بچا لیتی یوسف علیہ السلام کو دیکھ جب خاتون نے کہا کہ میرے ساتھ اپنے دامن کو آلودہ کیجئے تو کہا معاذ اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس گناہ سے بچنے کے لیے رب کے علاوہ کوئی اور بچانے والا نہیں رب ہی بچا سکتا اس فتنے سے پرشاوت کے فتنے سے رب کی پناہ میں آنا ضروری ہے اور اگر رب کی پناہ کی بات کرتے ہیں کہ کتنا ضروری ہے ذرا صبح و شام کے اذکار دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مرتبہ اور بلکہ یہ میں نے موعظتین میں نے آپ کو بتایا موعظات یا موعظتین آخری تین صورتیں نبی کریم دن میں تقریباً کوئی 14 یا 15 بار اللہ کے رسول دن میں تلاوت کرتے تھے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. دن میں اللہ کے رسول کتنی بار ان سورتوں کو اللہ کے نبی جب پڑھتے تھے ہمیں کتنی ضرورت ہے اپنے آپ کو اللہ کے پناہ میں دینے کی. بار اللہ سے ڈر گیا اور اللہ کا وعدہ ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈر جاتا ہے اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے. جو اللہ سے ڈر جاتا ہے اللہ اس کو ایسے مقام سے رزق عطا کرتے ہیں کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. یہ خاتون کا اللہ سے ڈرنا تھا، اس شخص نے وہ 120 دینار بھی چھوڑ دیے اور اس خاتون کو بھی چھوڑ دیا. رب کا ڈر ہے، اللہ نے حلال کے طریقے سے وہ دینے تھے پیسے، اللہ نے عزت بھی محفوظ، ڈرنے کی وجہ سے عزت بھی بچ گئی. بعض کا چوری کا مال، جھوٹ کا مال، خیانت کا مال، دو نمبر رنگ لگانے کا مال میرے پاس آ رہا ہوتا ہے، بڑا لپک کے آ رہا ہوتا ہے، میرے ہاتھ میں بھی آ جاتا ہے، لیکن جب بندہ اللہ سے ڈر جاتا ہے تو اللہ حلال ذریعے سے وہی مال اس تک پہنچا دیتا ہے. اس خاتون کے دل میں اللہ کا ڈر تھا، لیکن یہ ڈر ہے اس لیے وہی 120 دینار حلال صورت میں اس کو دے دیے، اللہ نے اس تک پہنچا دیے. کہتے ہیں کہ یہ یقیناً دونوں کے دل میں اللہ کے خوف، اللہ کا ڈر پیدا ہونے کا نتیجہ ہے. وہ سچے تھے اپنے اس موقف میں، اللہ کے ساتھ سچے تھے، اخلاص کے اوپر مبنی تھی، رب کے علاوہ کوئی اور ان کو دیکھنے والا ہی نہیں تھا. اور یہ اخلاص اور صدق یہ سب سے بڑی مصیبتوں سے نجات دینے والی چیز ہے، مصیبتوں سے بچانے والی چیز ہے، فتنوں سے بچانے والی چیز ہے. سورہ یوسف اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب وہ ایک عورت کے فتنے میں مبتلا ہوئے، کذلک لنصرف عنہ السوء، اسی طرح ہم برائی کو پھیر دیتے ہیں اور برائی کو ہٹا دیتے ہیں اور برائی کو دور کر دیتے ہیں اس سے اور بے حیائی کو دور کر دیتے ہیں. کیوں؟ انہ من عباد المخلصین، ایک قرات میں مخلصین ہے اور ایک قرات میں مخلصین ہے. مخلصین اس لیے کہ وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے، اور جب بندہ چنا ہوا ہوتا ہے تو اللہ اس کو بچا لیتا ہے. اسباب تیار ہوتے ہیں گناہ کے، لیکن مالک الملک یہاں پسندیدہ ہونے کی وجہ سے اللہ بندے کو محفوظ کر لیتے ہیں اس سے. اور مخلصین یہ قرات ہے کہ اللہ اپنے ساتھ مخلص رہنے والے بندوں کو محفوظ کر لیتا ہے، گناہوں سے اللہ بچا لیتا ہے. بہرحال یقیناً یہ اللہ کا اکرام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو ان سات لوگوں میں شامل کر دیا جس کے بارے میں نبی کریم نے فرمایا تھا. سات لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سایہ نصیب کریں گے، جب کوئی سایہ نہیں ہوگا. ان میں سے ایک وہ شخص ہے، ذات و عمرت و ذات و منصب و جمال، جس کو دنیا کی خوبصورت ترین عورت برائی کی دعوت دیتی ہے، اور وہ آگے سے کہتا ہے انی اخاف اللہ، میں اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں، میں اپنے رب سے ڈرتا ہوں. تقوی اور پرہیزگاری جو ہے یہ بندے کو ان فتنوں سے محفوظ کر لیتی ہے اور ان فتنوں سے بچا لیتی ہے. حدیث کے الفاظ میں ترک تو ذہب الذی آتیتھا، جو سونا میں نے اسے دیا تھا میں نے وہ چھوڑ دیا ہے. اور یقیناً سونا اس کو چھوڑ دیا، یہ اس کے اللہ کے ساتھ سچا ہونے کی دلیل تھی. اس نے مال کی محبت پھر نہیں اس نے بھی چلو، اگر اس سے برائی نہیں کر سکا تو مال تو واپس لے لو، پیسے تو واپس کر لو، لیکن یہ اللہ کے ساتھ سچی توبہ تھی. اس نے مال کی پرواہ نہیں کی اور مال کی محبت آڑے نہیں آئی. اس نے وہ مال صلہ رحمی کے طور پہ دے دیا، چچا کی بیٹی تھی اور وہ مال بھی اسے دے دیا. اللہ اکبر کبیرہ. یہاں سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ بعض کا بندہ اپنا پیسہ بھی صرف کر دیتا ہے اور بری نیت سے کرتا ہے اور برے ارادے سے کرتا ہے، جیب سے نکال بھی دیتا ہے، اگلے بندے کو دے بھی دیتا ہے، لیکن توبہ اور اللہ کی طرف رجوع، اس بری نیت سے دیے ہوئے پیسے کو بھی ریکی میں تبدیل کر دیتے ہیں. بندہ توبہ کر لیتا ہے تو یقیناً وہ توبہ ہے جو نیکیوں کو، جو برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتی ہے، جو برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتی ہے. اور اس کے الفاظ کیا تھے؟ اللہم ان کنت فعلت ذلک ابتغاء وجهک، یا رب اگر میں نے اس خاتون کا دامن چھوڑ دیا اور وہ مال بھی دے دیا اور اس گناہ سے اپنے دامن کو بچا لیا اور اس برائی سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا، اگر میں نے تیری رضا کے لیے کیا ہے اور تیری خوشنودی کے لیے کیا ہے اور تجھے خوش کرنے کے لیے کیا ہے، فافرج عنا ما نحن فیہ، جس مصیبت سے ہم دوچار ہیں، جس غار میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، جس چٹان کی رکاوٹ میں ہیں، یا رب اس کو ہم سے دور کر دے. وہ لوگ نکل نہیں سکتے تھے، وہ پتھر تھوڑا سا نیچے آیا لیکن ابھی بھی نکلنے کی جگہ پوری نہیں تھی، جگہ تنگ تھی کہ وہ نکل نہیں سکتے تھے. اور یاد رکھیے وہ سوسائٹی ہی تین لوگوں کی تھی. یہاں یہ سبق بھی ہمیں ملتا ہے کہ پورے معاشرے کو بھی بگاڑ سے بچانا چاہیے. اگر ان میں سے تیسرا بندہ بھی نیکی نہ رکھتا تو شاید ان کے لیے نکلنے کا کوئی سبب پیدا
آپ کے محلے اور آپ کے گاؤں میں اگر برائی کو اچھالنے والے اور برائی کرنے والے لوگ موجود ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنا ماحول پاکیزہ کریں. سوسائٹی میں سے اگر ایک بندہ بھی ان تین لوگوں کے معاشرے میں سے اور تین لوگوں کے مجموعے میں سے اور تین لوگوں کی جماعت میں سے اگر تیسرے کے پاس بھی کوئی نیکی نہ ہوتی تو شاید اس مصیبت سے نکل نہ سکتا. اس سے معلوم ہوا ہے کہ بندے کو معاشرہ بھی پاک رکھنا چاہیے، ماحول بھی درست رکھنا چاہیے، اور نیک لوگوں کی مجلس میں رہنا چاہیے، اور اچھے لوگوں کی مصاحبت اختیار کرنی چاہیے، ورنہ ایک بندے کی برائی بھی بعض اوقات انسان کی مصیبت سے نکلنے کا جو ہے نا وہ نہ نکلنے کا ذریعہ بن سکتی ہے. یہاں یہ بات بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ زنا ایک کبیرہ گناہ ہے، اس کا اللہ نے اپنی کتاب میں ذکر کیا، ولا تقرب الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا، زنا کے قریب نہ جاؤ، بے شک یہ بے حیائی اور برائی ہے اور برا راستہ. انه فاحش فاحل یہ بے حیا، انه كان فاحشه یہ بے حیائی ہے، وساء سبيلا اور برا راستہ ہے. اور رحمان کے بندوں کی صفات میں اللہ نے ذکر کیا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو بھی ان لوگوں میں شامل کر لے. والذین لا يدعون مع الله الها اخر، اللہ کے بندے ہیں اور رب کے ساتھ کسی اور کی پوجا نہیں کرتے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ نہیں کرتے، رب کے علاوہ کسی کے سامنے اپنا ہاتھ نہیں پھیلا، رب کے علاوہ کسی کے سامنے جھکتے نہیں اور کسی اور کا طواف نہیں کرتے. ان کے سینوں میں صرف اللہ کی محبت ہوتی ہے، وہ صرف ایک اللہ کا خوف رکھتے ہیں اور صرف اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، ان کا مال صرف اللہ کے لیے خرچ ہوتا ہے. لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس، اور وہ کسی کو قتل نہیں کرتے، کسی جان کو قتل نہیں کرتے جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. ہاں اگر قتل کرنا حق ہو، قتل کے بدلے قتل ہے، یا زنا کے بدلے سنسار ہے، شادی شدہ زانی کو سنسار کرنا ہے، اور یا پھر مرتد ہونا ہے، یہ تین حق قتل ہیں، ان کے علاوہ پھر کسی کو قتل کرنا جائز نہیں. ولا یزنون، ان کی تیسری خوبی یہ ہے کہ وہ زنا نہیں کرتے، حلال تعلق کے علاوہ اپنی جنسی خواہش کو پورا نہیں کرتے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَى أَثَامًا، جو ایسا کرے گا وہ گناہ سے دوچار ہوگا. يضاعف له العذاب يوم القيامة، اس کا عذاب دگنا کر دیا جائے گا قیامت کے دن، عذاب بڑھا دیا جائے گا. ويخلد فيه مهانا، اور رسوا ہو کے اس میں ہمیشہ رہے گا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، مگر جس نے توبہ کر لی شرک سے، زنا سے، قتل سے، تینوں گناہوں سے یا کسی بھی گناہ سے. إلا من تاب، مگر جس کے دل میں اللہ کی محبت جاگ گئی، رب کا پیار زندہ ہو گیا، اللہ ذوالجلال کی طرف اس نے رجوع کر لیا، مالک کی طرف پلٹ آیا. إلا من تاب وآمن، اور ایمان لے کے آیا، وعمل صالحا، اور نیک عمل کیا. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کے گناہوں کو بھی اللہ نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اس طرح اس بندے کے گناہوں کو اللہ نے، اس گناہ کے اوپر لگے مال کو اللہ نے نیکی میں بدل دیا، تو اللہ تعالیٰ توبہ کی وجہ سے بندے کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. وکان اللہ غفور رحیم، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. آئیے تیسرے شخص کے حوالے سے بھی، تیسرا آدمی تھا، اس نے بھی کہا اللہم انی استاجرتو اجراء واعطیتہم اجرہم، میں نے ملازم رکھے تھے، مزدور رکھے تھے، اور میں نے ہر ایک کو اس کی مزدوری دے دی تھی. مومن کا شکوا یہی ہے کہ مزدور کو مزدوری دے دینی چاہیے. ہم لوگ بڑا ظلم کرتے ہیں، ہم عقیدہ سمجھتے ہیں کہ ہم عقیدہ توحید پہ ہے، اور معاملات کے اندر ہم بڑی خرابی کا شکار ہیں. بہت سارے لوگ جہاں ہمارے معاشرے میں ہیں جو شکوا کرتے رہتے ہیں ساتھیوں کا، فلاں بندے نے مجھ سے کام کروایا اور میرے پیسے نہیں دیے. یہ بہت بڑا ظلم ہے اور بہت بڑا گناہ ہے. مزدور کو اس کی مزدوری، آپ اپنے اس گاہک سے پیسے پورے وصول کر لیں، آپ ٹھیکے دار ہیں، آپ اس سے لینے کے ذمہ دار ہیں، لیکن جب مجھے آپ مزدوری پہ لے گئے ہیں، یومیہ پہ لے گئے یا دہائی پہ لے گئے ہیں، تو آپ کو میرا حق تو ادا کرنا چاہیے نا. آپ کو ملیں گے تو آپ ذمہ دار ہیں اس کے، لیکن اس کے ساتھ جو اگر آپ کے پاس نہیں ہے طاقت تو نہ لے جائیں مجھے. لیکن کسی کو مزدوری پہ لے جانا اور سارا دن کام کرو، مجھے پرسوں کی بات، ایک بندہ آیا ہوا پاکستان سے، اس کا کام بھی ایکسپائر، کفیل کا بھی پتہ نہیں، ایک شخص اس کا قریبی گاؤں کا رہنے والا، کہتے ہیں مجھے صبح لے گیا فجر کے بعد، اور رات اندھیرے تک اس نے مجھ سے کام کروایا، ایک منٹ مجھے بیٹھنے نہیں دیا، بس دوپہر کی روٹی 10 منٹ کے لیے ہم نے کھائی اور مسلسل کام کرتا رہا، سارا دن مجھ سے کام کروایا، لیکن شام کو اس نے مجھے چھوڑ دیا. تیسرا دن ابھی تک اس نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں ہے کہ تم
کچھ دینا بھی ہے کہ نہیں دینا. یہ ظلم ہے, ظلم ہے. تو وہ شخص بھی کہتا ہے کہ میں نے سب کو ان کی اجرت دے دی, میں نے اگر میں مدیر ورثہ ہوں, مدیر ہوں کسی فرم کا, میرا اپنا کام کاروبار ہے, مجھے مزدوروں کی مزدوری کا خیال رکھنا چاہیے. یہ بہت بڑا ظلم ہے میرے عزیز. لیکن ایک شخص اس کی مزدوری باقی بچی, اور یہ اس کی عدل اور اس کی امانت کے ذریعے ہے. اور مسلمان ایسے ہی ہوتا ہے, مسلمان امین ہوتا ہے, مسلمان عادل ہوتا ہے, مسلمان اپنا حق ادا کرنے کی فکر کرتا ہے. مسلمان وہ ہوتا ہے کہ من سلم المسلمون من لسانه ويده, جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہتا ہے. اس نے اس کی وہ مزدوری اپنے پاس رکھی اور یاد رکھی. بہت بڑا ظلم ہے. اس وجہ سے بھی قیامت کے دن اگر آپ کسی کا حق کھا رہے ہیں, بہن کا حق کھا رہے ہیں, بہن کی وراثت دینا تو ہمارے یہاں ماحول ہی نہیں, بہن غریب مانتی نہیں, بہن کی بڑے اچھے اچھے خاندان, پڑھے لکھے خاندان کی حالت یہ ہے, دیندار لوگوں کا عالم یہ ہے, وہ بہن کو وراثت میں گھر میں سے حصہ دینے کو تیار. ہم گھر اگر بٹ نہیں سکتا, اس میں سارے لوگ نہیں آ سکتے, اس کو بیچ دیا, اس کی قیمت لگا دے, اس کو پیسے دے دیں. اگر بہن کا آپس میں بنتا تو اس کو پیسے دینے چاہیے. لیکن اگر یہ ہے کہ جی میں ہم بیٹوں کے لیے وہ مکمل نہیں ہے جی, ہم اس میں پورے نہیں آ رہے جی, اب بہن کو کیسے ٹھہرائیں, تو بہن کو اس کی قیمت لگا کے پیسے دے دیں تاکہ اللہ کے ہم جان چھوڑ جائے. اور یہ نبی کی فرماتے ہیں ظلم و ظلمات یوم القیامہ, جو اندھیرے ہیں جو قیامت کے دن کے سب سے خطرناک اندھیرے قیامت کے دن کے اندھیرے, اور یہ ظلم بھی ان اندھیروں کی صورت میں آئے گا. اور وہاں اس وقت مظلومین کی ایک پوری صف کھڑی ہوگی. اور آپ نے وہ حدیث بھی ہے, اتدرون من المفلس, کیا جانتے ہو کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا الگ رسول, ہمارے نزدیک تو مفلس ہوتا ہے جس کے پاس درہم دینار اور پیسہ نہ ہو. فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن یاتی یوم القیامت بالصلاۃ وزکات صدقۃ وصیام, جو قیامت کے دن روزے رکھ کے آئے گا, صدقہ کر کے آئے گا, خیرات کر کے آئے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ فقط ذرا بہذا, اس بندے کو مارا ہوگا, وشتم ہذا, اس بندے کو گالی دی ہوگی, واکل مال ہذا, اس بندے کا مال کھایا ہوگا, وسفک دم ہذا, اور اس بندے کا خون بہایا ہوگا. لوگوں کے حقوق کو پامال کر کے آئے گا اور بندوں کے حقوق کو وہ ضائع کر کے آئے گا. نماز بھی صف اول کا نمازی ماشاء اللہ, توحید عقیدہ زبردست اس کا, سب کچھ ہے, لیکن لوگوں کے حقوق کو برباد کر کے آ رہا ہے. تو کیا ہوگا؟ اللہ عز و جلال اس کی نیکیاں اٹھا کے, صف اول کی نماز کی نیکی, حج جیسی نیکی, عمرہ جیسی نیکی, قربانی جیسی نیکی, رمضان کے روزوں جیسی نیکی اللہ اٹھا کے ان مظلومین کو دے دے. قیامت کے دن کرنسی نیکیوں کی ہوگی میری جی, یہ نیکیاں دینی پڑیں گی یا گناہ لینے پڑیں گے. اور یہ حدیث بتاتی ہے کہ وہاں یہ ڈالر اور ریال نہیں چلے گا, روپیہ نہیں چلے گا, وہاں نیکیاں دینی پڑے گی یا گناہ اٹھانے پڑیں گے, حتیٰ کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور لوگ ابھی تک باقی ہیں جس کا حق کھایا ہے, پھر ان کے گناہ اٹھا کے اللہ تعالیٰ اس کے کھاتے میں ڈال دیں گے. ثم ترح فی النار, اور پھر جہنم کی آگ کے اندر ڈال دیا گیا. تو یہ شخص بھی ایسا عظیم آدمی تھا, اس نے اپنے اس ملازم کے ساتھ انصاف سے کام لیا اور اس کا حق نہیں کھایا اور اس کا حق ادا کر دیا تھا, اس کا حق تھا اسے ادا کیا. اللہ اکبر کبیرہ. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بھی ہے, جو لوگ کسی سے دھوکہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا مقدمہ لڑے گا, اللہ ان کا مقدمہ لڑے گا دھوکہ کرنے والے. صحیح حدیث سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, آپ فرماتے ہیں کہ تین لوگ ایسے ہیں جن کا مقدمہ اللہ تعالیٰ لڑے گا. یہاں جیسے ہمارے ہاں سرکاری وکیل ہوتے ہیں, حکومت کا مقدمہ لڑتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ خود ان تین لوگوں کا مقدمہ لڑیں گے. حدیث کے الفاظ ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ہاں قال اللہ حدیث قدسی ہے, ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ, تین بندوں کا میں مقدمہ لڑوں گا, میں مدعی ہوں گا. کون تین آدمی؟ رجل آتا بی ثم غدر, اس نے میرا نام کا ساتھ عہد کیا ہے, مجھے گواہ بنا کے عہد کیا اور پھر اس نے دھوکہ کیا ہے.
رجل باع حرا فاقل فمنه، اور دوسرا وہ شخص جس نے کسی آزاد بندے کو پکڑ کے بیچ دیا، اور تیسرا وہ شخص فرمایا رجل استاجر عاجرا فاستوفى منه ولم يؤتي اجره، جس نے کسی کو ملازم رکھا اور اس سے کام تو پورا کروا لیا، اس سے ڈیوٹی تو پوری لے لی، لیکن جب اس کی اجرت کی باری آئی اور تنخواہ دینے کی باری آئی اس کو پوری اجرت نہیں دی، تو اس کا بھی اللہ تعالیٰ مقدمہ لڑیں گے قیامت کے دن. بہرحال کہتے ہیں ایک شخص باقی بچا، وہ اپنا مال چھوڑ کے چلا گیا، تھوڑی سی مکئی کے دانے تھے یا چاول کے دانے تھے، ایک بسر کے قریب تھے یا کتنے تھے، بہرحال روایت میں اختلاف ہے. تو وہ مال چھوڑ کے چلا گیا، جب کئی سالوں کے بعد وہ واپس پلٹا تو اس نے اس سے مال مانگا، کہتے ہیں ترک الذی وذهب، تو جو اس کی مزدوری تھی اس نے چھوڑ دی، اختلاف پڑ گیا شاید لینے دینے پہ، اس نے کہا میری زیادہ بنتی ہے، اس نے کہا تھوڑی بنتی ہے، تو اس نے وہ چھوڑ دی مزدوری. کہتے ہیں کہ وہ تو چلا گیا، فثمرت اجرہ، میں نے اس کی مزدوری کو انویسٹمنٹ کیا، اس کو کاروبار میں لگایا، اس کے دانے بو دیے، اس سے فصل بیج ڈال دیا، اور پھر جب وہ بیج نکلا تو جو اس کا حق بنتا تھا اس کو الگ کرتا تھا اور جو میرا حق بنتا تھا اس کو الگ کرتا تھا. جب وہ آیا ایک لمبی مدت کے بعد، یا عبداللہ ادلی اجری، وہ میری اجرت تو دے دے مجھ کو، میری ایک دن کی مزدوری تیرے ذمہ باقی تھی وہ تو ادا کر دے. اس نے کہا کلما ترا من اجرک، یہ سارا مال تیری وہ ایک دن کی مزدوری ہے، من الابل بقر والغنم والرقیق، یہ اونٹ بھی، یہ بکریاں بھی، یہ گائے بھی، اور یہ غلام بھی، یہ سب کو ایک دن کی مزدوری کو میں نے انویسٹ کیا، اس کو میں نے تجارت میں لگایا تھا، تو تیرا حق بنتا تھا پیسوں کا، اس کو الگ کر دیا. ان کے پیسے دینے میں کسی نے جی نہیں کر رہا، سکے بھائی کو بھی پیسے دینے کو جی نہیں کرتا کہ وہ بھی شاید کاروبار میں لگانے کے لیے دیں گے تو وہ پیسے بھی واپس ملنے کی امید. بہت سارے لوگ کاروبار کے لیے پیسے دیے، کسی کو بھی کھڑا ہو جائے لیکن وہ پیسے ہی کھا، لیکن اس شخص نے اس کا حق محفوظ رکھا اور یہ سارا کچھ اس کے لیے بچایا، اور اس کی جو اجرت تھی ایک دن کی اس کو کاروبار میں لگایا. وہ کہتا ہے یا عبداللہ لا تستہذی بی، اللہ کے بندے مجھ سے ملاق تو اگر ہمارے وہ 10 ٹوپے یا 2 ٹوپے کیا تھے، وہ چاول تھے تھوڑے سے، وہ مکئی کے دانے تھے، اور تم ہمیں یہ بکریاں اور اونٹ اور یہ گائے اور یہ غلام، یہ سب کچھ دکھا رہا ہے. کہتا ہے نہیں میں تو اس سے مذاق نہیں کرتا. اس نے وہ لیا اور لے کے چلا گیا. یہ ہوتا ہے کسی کا حق جو بندہ بچاتا ہے اور کسی کا حق محفوظ کرتا ہے تو اللہ کیسے اس کو برکت عطا کرتا ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں دو بیچنے اور خریدنے والے، وَإِن صدقا وبینا، اگر دونوں سچ بولتے ہیں اور بات صاف کرتے ہیں اور وعدے کرتے ہیں تو اللہ ان کے بیع کے اندر برکت پیدا کر دیتا ہے. وَإِن كذبا وكتما، اور اگر وہ دونوں جھوٹ بولتے ہیں اور بات کو چھپاتے ہیں تو پھر اللہ فقط محکت برکت بیہما، ان کی جو بیچنے اور خریدنے کی برکت ہے وہ اٹھا دی جاتی ہے اور مٹا دی جاتی ہے. بکری فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں جب دو بندے آپس میں تجارت کر رہے ہوتے ہیں تو تیسرا اس میں ہوتا ہوں، لیکن جب ان میں سے ایک دوسرے سے خیانت شروع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو باہر کر لیتا ہے. تو یہ ہوتا ہے خیانت کا برا نتیجہ. بہرحال وہ شخص بھی جو اللہ سے ڈرنے والا تھا، وفا کرنے والا تھا، احسان کرنے والا تھا، امانت دار تھا، درگزر کرنے والا تھا، حقوق کا انکار کرنے والا نہیں تھا، حق ادا کرنے والا تھا، مال کے فتنے سے اللہ نے بچا کے رکھا تھا، اور یقیناً اپنے اللہ سے مخلص تھا اور اللہ کا ڈر تھا جو اس کو یہ رکنے والا تھا. اور جب اللہ کا ڈر آتا ہے اللہ کا وعدہ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اپنے آپ پہ ضبط کر لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اس کا ٹھکانہ جنت ہے. پہلا شخص بھی ڈر گیا، ماں باپ کی خدمت نہیں کروں گا تو اللہ کو کیا جواب دوں گا، دوسرا شخص بھی ڈر گیا اس خاتون کی عزت کو پامال کروں گا تو رب کو کیا جواب دوں گا، اور تیسرا شخص بھی ڈر گیا اس کے ایک دانہ بھی میرے مال میں چلا گیا تو اللہ کو کیا جواب دوں گا، تو پھر اللہ اس کو جنتوں سے نواز دیتے ہیں اور جنت عطا کر دیتے ہیں. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر جاتا ہے اللہ اس کو ایک نہیں دو باغ عطا کر دیتے ہیں، دو جنتیں عطا کر. اس لیے یہ ہے اللہ سے ڈرنے کا فائدہ.
تو اس نے بھی یہی کہا اللهم ان كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك، اے میرے رب اس تاریکی میں اور غار کے اندھیرے میں تیرے سامنے اپنا یہ عمل پیش کرتا ہوں کہ اگر میں نے اس ایک بندے کی مزدوری کو محفوظ کیا اور تیری رضا کے لیے محفوظ کیا ہے اور اس کو بڑھایا ہے، ففرج عنا ما نحن فی، جس مصیبت سے دوچار ہے غار کے منہ سے پتھر کو ہٹا لے، پتھر نیچے گر گیا اور وہ صحیح سلامت اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے اور چلے گئے. یقیناً یہ حدیث اور یہ قصہ ایک بہترین مثالیں پیش کرتا ہے شہوات کے فتنوں کے سامنے بھی، جو انسان فطری طور پہ جس سے مجبور ہوتا ہے، مال کے فتنے کے سامنے بھی، عورت کے فتنے کے سامنے بھی، اولاد کے فتنے کے سامنے بھی. اللہ نے بندے کی فطرت میں رکھا ہے زوین للناس حب الشہوات من النساء، لوگوں کے لیے عورتوں کی محبت، بچوں کی اور بیٹوں کی محبت اور مال کی محبت، سونے اور چاندی کی محبت، یہ اللہ نے مزین کی ہے. گھوڑوں کی محبت، نشان دو گھوڑوں کی محبت، جانوروں کی محبت اور کھیتی کی محبت، یقیناً یہ انسان کے لیے ادمائش کا باعث بنتے ہیں. لیکن ان تین لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور ان فتنوں سے بچے رہے اور وہی عمل اللہ کے سامنے پیش کیا. اچھے دنوں میں کی ہوئی نیکی برے دنوں میں کام آ سکتی ہے بندے کو. اچھے دنوں میں عمل کیا ہوا، آج آپ کے پاس پیسے ہیں، آج آپ کی جیب میں ریال چار بچتے ہیں، آج آپ کے پاس فرصت ہے ذکر کرنے کی، اشراق پڑھنے کی، آیت المسجد پڑھنے کی، باجماعت نماز پڑھنے کی. کل شاید حالات ایسے نہ ہوں، مجھے اور آپ کو ان برے ایام کے لیے اپنے پاس کچھ نیکیاں جمع کرنے چاہیے، جو ان اچھے ایام کے اگر نیکیوں کو جمع کرنا چاہیے تو کل برے ایام میں کہیں کام آ سکے. کچھ نیکیاں چھپا کے بھی رکھنی چاہیے بندے، اس کا اللہ کو پتا ہو اور آپ کو پتا ہو. اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ حرام سے بچنا بھی دنیا کی مصیبتوں، پاک دامن رہنا بھی دنیا کی مصیبتوں سے بچا لیتا ہے، ماں باپ کی خدمت بھی دنیا کی مصیبتوں کے ٹلنے کا سبب بنتی ہے، اور کسی حق ادا کرنا بھی دنیا کے مصائب سے بندے کو محفوظ کر دیتا ہے. اس طرح ان تین لوگوں نے اس چھوٹی سی مصیبت سے بچنے کے لیے دعا کا ہتھیار استعمال کیا ہے. اب امت بڑے سے بڑی پریشانیوں سے دوچار ہے اور بڑے مصائب سے دوچار ہے، مجھے اور آپ کو بھی دعا کا ہتھیار استعمال کرنا چاہیے. اور مجھے اپنی پریشانیوں میں، اپنی بیماریوں میں، اپنی بے اولادی میں، اپنی بیماری میں، اپنے والدین کی بیماری میں، اپنی اولاد کے بگڑنے میں، مجھے کثرت سے دعا کرنی چاہیے. یہ دعائیں ہیں، یہ نیکی ہیں، اور یہ تقویٰ ہے، اور یہ پرہیزگاری ہے، اور یہ اعمال ہے جو اللہ کے قرب کا ذریعہ بھی بنتی ہیں، جو گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل بھی کر دیتی ہیں، اور جو مصیبتوں کے ٹلنے کا سبب بنتی ہے. اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نیک عمل کا واسطہ دے کے دعا کرنا بھی جائز ہے، جیسا کہ ان تینوں نے کیا ہے. اللہ سے دعا کرتا ہے مجھے اور آپ کو سمجھنے کے بعد عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے بچوں کو نیک بنائے، ہمارے والدین جن کے والدین فوت ہو چکے ان کی مغفرت فرمائے، جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ان کی خدمت کی